مزید ویڈیو دکھانے سے پہلے بتاتا چلوں کہ یہ ویڈیو کل سے سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکی ہے اور عمران خان کے ٹائگر اور عمران خان کے چانے والے اس ویڈیو کو دھڑا دھڑ شیئر کر رہے ہیں۔ آپ اس ویڈیو میں صاف دیکھ سکتے ہیں کہ عمران خان کتنی تکلیف کے ساتھ سیڑھیاں اتر رہا ہے اور کس انداز میں سیڑھیاں اتر رہا ہے۔ عمران خان پر تنقید کرنے والوں کے منہ پر تماچا ہے کہ وہ 70 سال کی عمر میں بھی اتنی جمع مردی کے ساتھ عدالتوں میں پیش ہو رہا ہے اور اپنے اوپر بنائے جانے والے جھوٹے مقدموں کا سامنا کر رہا ہے۔ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ مراد سعید کس طرح عمران خان کو دیکھ رہا ہے اور کس طرح لوگوں کو وہاں سے دور ہٹا رہا ہے کہ میرے کپتان کی ٹانگ خراب ہے، دھکے مت لگاؤ۔ ناظرین اکرام، عمران خان کی ٹیم نے عدالتوں سے رجوع بھی کیا تھا کہ ویڈیو لنک پر پیشی کروا دی جائے، لیکن عدالتیں اس بات پر باضید تھی کہ عمران خان کو عدالتوں میں پیش کیا جائے۔ پتہ نہیں یہ نظام عمران خان سے کون سا بدلہ لے رہا ہے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔